तमन्ना दर्द दिल में हो तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलता ये गोहर बादशाहों के खजीनों में। नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैनुल आबिदीन ज़ैन न्यूज़ से। आज हम दरबार हज़रत मियाँ मूसा रहमतुल्लाह अलैह पे ख़ुसूसी कवरेज के लिए हाज़िर हुए और वहाँ हमने साहबजादा फ़कीर मोहम्मद ज़ुबैर अहमद कादरी मुज़म्मली से मालूमात हासिल की, जिस पर उन्होंने यूं कहा। आए सुनते हैं मारिया ज़ैलदार से, जो पूछती हैं साहबजादा फ़कीर मोहम्मद ज़ुबैर अहमद कादरी मुज़म्मली से। जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं हज़रत मियाँ मूसा के दरबार शरीफ पर और हम वहाँ पर जाकर हाज़री भी देंगे और आपको तमाम ज़ैन न्यूज़ के ज़रिए जो है उसकी कवरेज दिखाएंगे और हज़रत मियाँ मूसा जो हैं उनकी क्या स्टोरी है, क्या कहानी है, उसके बारे में भी बताएंगे। आइए हम आपको दिखाते हैं। जी नाज़रीन, हम आपकी मुलाकात करवाते हैं फ़कीर ज़ुबैर कादरी मुज़म्मली साहब के साथ और उनसे तमाम इस दरबार की जो स्टोरी है वो जानते हैं, वो बताएंगे कि इसकी क्या स्टोरी है और मियाँ मूसा दरबार पे जो है यहाँ पर कब जो है यहाँ पे उर्स होता है और इसकी जो चादर कब चढ़ाई जाती है और इसकी सारी कहानी क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जी जद्द आला हज़रत शाह फ़कीर मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह मेरे भी जद्द आला और ख़ुसूसन बिलख़ुसूस जो हमारे पढ़नाना हुज़ूर जो अभी 11 नवंबर बरोज़ हफ़्ता 12 नवंबर बरोज़ हफ़्ता इतवार उर्स मुबारक 105वां सालाना उर्स मुबारक हुज़ूर क़ुदवतुल औलिया ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा शाह फ़कीर मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह के पड़पोते हज़रत शाह फ़कीर मियाँ अहमद दीन कादरी अल-मारूफ़ मुज़म्मली सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह का जो उर्स मुबारक आ रहा है 11 नवंबर को, वो आपकी औलाद में आपके पड़पोते हैं हज़रत जद्द आला मूसा कादरी साहब के। तो आज हम हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के उर्स के हवाले से अपने उनके जद्द आला और हमारे जद्द आला हज़रत मूसा कादरी रहमतुल्लाह अलैह की जो है तालीमात और उनकी जो हालात व वाक़यात और उनके तज़किरे और उनका ज़िक्र करने के लिए जमा हुए हैं यहाँ। तो आज मैं मूसा कादरी साहब की जो हालात ज़िंदगी और उनकी हालात व वाक़यात और उनके औलाद के, जो कि ये औलाद हैं हज़रत ख्वाजा ख्वाजगां हज़रत ख्वाजा शाह फ़कीर मियाँ मोहम्मद ग़ुलाम मुर्तज़ा कादरी हज़रत फ़कीर मियाँ ग़ुलाम मुर्तज़ा कादरी जो हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के पोते भी हैं और हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के दादा जान हैं और हज़रत ख्वाजा शाह मूसा कादरी साहब के पोते हैं। हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार रहमतुल्लाह अलैह के दादा जान हैं और हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के दादा जान ग़ुलाम मुर्तज़ा कादरी और शाह फ़कीर मियाँ मूसा कादरी के पोते हैं। तो हम ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ख्वाजा शाह फ़कीर मियाँ अहमद दीन कादरी अल-मारूफ़ मुज़म्मली सरकार उतरा शरीफ के तमाम आबा व अजदाद और उनके औलाद और उनकी जद्द आला और मूसा कादरी साहब से ऊपर और मूसा कादरी साहब के नीचे जितने भी इस उर्स से पहले जो उर्स आ रहा है, इससे सारे हालात व वाक़यात को जमा कर रहे हैं, किताब भी लिख रहे हैं। हमारा काम इस पर जारी व सारी है और इस हवाले से जितनी भी हमारी से गुफ्तगू हो सकी, जो उर्स से पहले इस हवाले से जितनी भी हमारी तैयारियां हैं, हम उसको इंशाल्लाह कंप्लीट कर रहे हैं। और आज हम जमा हुए हैं हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के दादा जान और हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के वालिद गिरामी हज़रत ख्वाजा फ़कीर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू हज़ूर ख्वाजा ग़ुलाम हबीब साहब जो हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के वालिद गिरामी हैं, ये मजज़ूब थे और ये हज़ूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार के वालिद गिरामी और मेरे परदादा चानमदीन शाह फ़कीर मियाँ चानमदीन के भी वालिद हैं। इनके 6 बेटे थे, 1 बेटी थी। और ये मुहतरम मकाम जनाब मलिक अकबर साहब, अकबर कूनी साहब, जो कि यहाँ के मुजाविर भी हैं और बड़े ही खुश असलूबी के साथ यहाँ पे काम कर रहे हैं और बड़े ही फितनों को इन्होंने कुचला है और बड़े ही अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ, बड़ी अकीदत के साथ हमारे जद्द आला हज़रत शाह फ़कीर मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर जो कि चादर पोशी भी करते हैं, लंगर का भी तमाम करते हैं, मस्जिद में लोगों की नमाज का, वज़ू का और तमाम तर मामलात जो दरबार शरीफ के होते हैं उस पर ये खिदमत गुजार। मतलब कहने का कि सही मानों में ये खादम
मकबूलियत का हक अदा कर रहे जी हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त और अच्छे तरीके के साथ ये दरबार के जो तमाम मामलात हैं उनको लुक आफ्टर करते हैं और लोगों के लिए सहूलियात मुहैया करते हैं। जो यहाँ कब्रें बनती हैं, कब्रिस्तान में व दरबार शरीफ पे प्रोग्राम होते हैं, हर चीज़ का ये तामन भी करते हैं, एहतमाम भी करते हैं, तमाम चीज़ को देखते हैं। अब हम ये जी दाना वाले जलसे मुकम्मल अपना होंदे अस करें जी, ये जद्द आला हज़रत ख्वाजा ख़ाजगान हज़रत ख्वाजा शाह फ़कीर मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह आपका मज़ार मुबारक, मेरे भी जद्द आला और मेरे परनाना हुजूर जिनका उर्स मुबारक हो रहा है, उनके परदादा हैं 3 पुश्तों में और मैं नामी पुश्त में आपका हूँ। इनके हालात व वाक़यात बताने का मकसद ये है कि हमारे जद्द आला हुजूर ख्वाजा मुज़म्मली सरकार से चूँकि करीब करीब उर्स मुबारक है, उनके जितने भी मुरीदीन हैं, जितने भी मोहब्बत करने वाले, अक़ीदत करने वाले और पूरा हल्का इलाका उत्तरा शहर कैदाबाद के गिरद नवा साहब अहबाब की अपील और दरख्वास्त और बार बार कहा कि हमें इनके हालात व वाक़यात आपके पास मौजूद हैं, तमाम तर लिखे हुए भी, तहरीरन भी, हम किताबचे भी काम कर रहे हैं, तो लोगों को और ज़्यादा बताएं तफसील के साथ आपकी वसातों से। तो इस तरह आज हम इस इनके ज़िक्र खैर के लिए जमा हुए हैं, इनके हालात व वाक़यात के लिए। सबसे पहले आपका तारुफ कराते हैं कि आप हुज़ूर सैयदना मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम की औलाद हैं। एक रवायत के मुताबिक कि आपके पीर व मुर्शिद मुल्तान वाले हज़रत पीर सैयद शेर शाह कादरी, हज़रत पीर सैयद शेर शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह मुल्तान वाले, वो आपके इलाका में तशरीफ़ लाए तो आप सैयद थे, आप उनके एहतराम में, उनके अदब में आपने अवान करवाया, क्योंकि आप अपने मुर्शिद का एहतराम अदब करते हैं कि उनका अदब वो लोगों ने एहतराम के साथ नहीं। सरदार साहब, एक चीज़ के यहाँ लिखा हुआ है दरबार बाबा मूसा, असल इनका इसमें ग्रामी क्या है? इनका इसमें गिरामी है मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी, बगदाद में पैदा होने की वजह से बगदाद की निस्बत और मदीने शरीफ में आधी ज़िंदगी गुजारने की वजह से मदनी है। वैसे मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी है। पिछली जो तख्ती थी उस पर भी मियाँ मूसा था, तो बाबा भी कोई हर्ज नहीं अगर लिखा गया तो, लेकिन नाम है इनका मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी। तो दूसरी अर्ज़ यह है कि इनका जो अपना जो इनकी विलादत है वो बगदाद शरीफ में हुई है, इराक़ में, और इनके वालिद औलाद है हज़रत मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम। एक रवायत से वे सैयद के एहतराम में, अपने पीर मुर्शिद के एहतराम में वो सैयद थे शेर शाह कादरी, तो अवान कहलवाया, उसके बाद अवान म्याना हो गए, मशहूर अवान म्याना रजिस्टर भी गई है। और उसके बाद आप सन्ने शऊर के बाद और बगदाद से हुजूर गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मुरीदीन में से हैं, उनकी औलाद के खुलफा में से। और सन्ने शऊर के बाद इल्म व तालीफ सारा हासिल करने के बाद मदीना पाक तशरीफ़ ले गए। मदीना पाक एक आधी ज़िंदगी आपने गुजारी, निस्फ ज़िंदगी मदीने पाक में आपने गुजारी, वहाँ से फिर निस्फ आधी ज़िंदगी गुजार कर खित्ता पाक में तशरीफ़ ले आए, खित्ता पाक में हिजरत फरमा कर तशरीफ़ ले आए। यहाँ 7 जगहों पर आपका पड़ाव है, 7 जगहों पर। आखिरी एक पड़ाव आपका जरा गाजी खान में भी था, आपके भाई मियाँ ईसा कादरी थे, वहाँ उनका विसाल हो चुका था। फिर यहाँ आप तशरीफ़ लाए, बुज़ुर्ग थे, उनके पास आप तशरीफ़ फरमा रहे हैं, यहाँ कैला उतरा के पास। और आपकी मुख्तसरन हम ज़िंदगी का जायज़ा लेंगे, ज़्यादा तफसील में लेंगे, हालात व वाक़यात तो बहुत हैं, लेकिन जो मुस्तनद और मुख्तसर और जो मजबूत दलाइल हैं, हम उनका सिर्फ मुख्तसरन जिक्र करके फिर इस बात को आपकी औलाद का जिक्र करेंगे। आपके जिन बुज़ुर्गों के पास आप रुके थे, वहाँ आपने आपका एक तसव्वुफ़, वलायत, ज़िक्र व अज़कार, लोगों की तबलीग, और इस सिलसिले में आप अवान म्याना मशहूर हुए, आपके 2 बेटे हुए, और उसके बाद आपकी पीरी मुरीदी का आप शेख बन गए, शेख रहबर बन के, दीनी रहनुमा बन गए, आपका पीरी मुरीदी का भी सिलसिला हुआ। उसके बाद जो जिन बुज़ुर्गों के पास आप थे, एक अरसा गुजारा आपने, फिर उसके बाद आपका विसाल होने से पहले यहाँ ताउन की मर्ज़ फैल गई थी पूरे इलाका में, 10-10 जनाजे निकलते थे। तो फिर आप यहाँ तशरीफ़ लाए, यहाँ से 4 चौराहे निकलते थे, यानी आपका जो ज़माना है ना, ज़माना वो हज़ूर सफ़ी सुल्तान आरिफ़ीन हज़रत सफ़ी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह कि आप हम ज़मान हैं, हम असर हैं, आपका ज़माना है। और बादशाह सरकारा खुशाब वाले वो भी आपके हम ज़मान और हम असर हैं। ये हम ज़माना भी हैं और हम असर भी हैं, एक ही ज़माना है, लेकिन दोस्त भी थे। सैयद महमूद शाह और सैयद अहमद शाह बादशाह सरकारान मारूफ,
اور حضور سخی سلطان اور عارفین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ اور حضرت شاہ فقیر محمد موسیٰ قادری ہم زمان اور ہم اثر ہیں، اور دوست بھی تھے، اور ایک گندی کہلواتے تھے کہ ہم ایک گندی ہیں۔ اسی طرح حضرت شاہ فقیر محمد موسیٰ قادری بغدادی مدنی رحمۃ اللہ علیہ جب طاعون کی مرض پھیل گئی، طاعون کی مرض، تو اس کے بعد آپ یہاں تشریف لائے۔ یہاں سے 4 راستے نکلتے تھے، ایک قیدآباد کی طرف، بندیال کی طرف، شمار کی طرف۔ یہاں آ کے آپ نے ایک درخت تھا، کھڑے ہو کے دعا مانگی قبلے کی طرف رخ کر کے کہ یا اللہ طاعون ختم کر دے اور یا تو پھر مجھے اٹھا لے۔ یہاں سے آپ چل پڑے بٹا گئے، بٹا سے اکلی مولا سے جبی ڈوکری، اور اسی طرح پھر اپنا گولے والی آ گئے، گولے والی سے شادیہ سے نور انگرا، پھر بٹا سے یہاں تشریف لائے۔ پھر یہاں درخت کے پاس کھڑے ہو کے آپ نے دعا مانگی، اور اس کے بعد آپ چل پڑے۔ آپ کو 3 دن آپ نے کہا اگر میں فوت ہو جاؤں، وصال کر جاؤں، تو مجھے یہاں رکھ دیجیے گا۔ پھر آپ 3 دن بخار میں رہے، آپ کا وصال ہو گیا، اور جن بزرگوں کے پاس آپ رکے ہوئے تھے انہوں نے آپ کا جنازہ، آپ کی اولاد بھی تھی، پوتے بھی تھے، 2 بیٹے تھے، فقیر میاں احمد وہ یہی مزار ہے، اور سلطان محرم صاحب ان کا ڈیرہ اسماعیل خان ٹانک میں صدرآباد ہتھالہ کے ساتھ گراں ہے، وہاں مزار ہے، وہاں ان کے مجاور ہیں، ادھر ہیں، انہوں نے سنبھالا ہوا ہے، ان کا رابطہ ہے ہمارے ساتھ۔ اس کے بعد آپ جن بزرگوں کے پاس رکے ہوئے تھے انہوں نے تدفین وغیرہ سارا انتظام کیا۔ پھر اس کے بعد سارا کچھ ہو گیا تو چیلم پہ ایک آپ کی بلی تھی۔ ایک واقعہ میں نے چھوڑ دیا، جب آپ مدینہ شریف سے ہجرت کر کے آ رہے تھے نا، تو جہاز میں آپ کے ساتھ بلی تھی، تو کپتان نے فیصلہ کیا کہ اس بلی کو سمندر میں پھینک دیں۔ تو آپ نے خاموش رہے، جب عملے نے پھینکنے لگا تو جہاز ڈولنے لگ گیا۔ کپتان نے کہا یہ خاص بزرگ ہیں، اس بلی کو نہ چھیڑیں۔ وہ بلی آپ کی خاص تھی، وہیں سے ساتھ آئی تھی، ساتھ رہی۔ پھر اس کے بعد جب آپ کا چیلم قریب آیا، چیلم تک وفات کے اندر بلی آپ کا اس میں گرامی بھی دیتی تھی۔ اس کے بعد چیلم پہ جن بزرگوں کے پاس آپ رکے ہوئے تھے، آپ کی اولاد، آپ کے مریدین سب پورا حضرات آئے، انہوں نے تلاوت کی، ان کے لیے کھانے کا اہتمام کیا گیا، ساتھ بلی بھی آئی ان بزرگوں کے۔ تو بلی نے وہاں سے مٹی کھودی اور اندر چلی گئی۔ اس جن بزرگوں کے پاس رکے ہوئے تھے انہوں نے کہا بلی اندر چلی گئی، یہ قبر بند کر دیں۔ اس کے بعد بلی کی قبر بن گئی۔ باقی روایات علیحدہ مشہور ہیں مقررہ والی، لیکن مستند روایت یہی ہے پکی بلی کی۔ اس کے بعد آپ کے 2 بیٹے ہوئے، پھر فقیر میاں احمد سلطان محرم صاحب غالباً آپ کی زندگی میں ہجرت کر گئے تھے ڈیرہ اسماعیل خان۔ فقیر میاں احمد صاحب سے آپ کی اولاد ہوئی، آپ کی اولاد میں سے جو 4 پوتے ہوئے آپ کے فقیر میاں احمد صاحب کے بیٹے غلام مصطفیٰ قادری، غلام نور محمد قادری، جان محمد قادری اور غلام مرتضیٰ قادری۔ خیر بہرحال ان کا ذکر کرتے ہیں، باہر آپ کو انہوں نے مزارات کی ویڈیو بھی بنائی ہے تو مزید بات کرتے ہیں۔ آپ کی قبر بڑھنے لگی، آپ کسی خلفاء میں سے کسی کو خواب میں ملے کہ میری قبر مطلب عورتیں اور فلاں مدت والی، اور اس طرح جو ہے 4 دیواری بنا دیں، اس طرح عورتیں نہ آئیں فلاں مدت والی، اس طرح کی بات کی۔ 12 4 دیواری بن گئی، لیکن عورتیں پھر بھی آئیں، قبر پھر بننا شروع ہو گئی، اس کی رک گئی تھی۔ پھر اس کے بعد آپ کے پوتے یا بیٹے میں سے کسی نے رو کر دعا مانگی اور عرض کی، اس کے بعد قبر رک گئی۔ ایک روایت یہ بھی آتی ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ قبر حضور سخی سلطان بہو صاحب تک جانی تھی، کسی کو خواب میں ملے، بہرحال رک گئی۔ اس کے بعد قبر نہیں بڑی، اتنی قبر ہی ہو گئی 9 گز۔ اس کے بعد آپ کی جو حالات و واقعات میں سے یہ ہے کہ آپ کو حضور سخی سلطان وارثین حضرت سخی سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ آپ کو بھائی میاں موسیٰ کر کے پکارتے تھے۔ ایک مٹکو کے بابے نے قتل کیا، وہ حضور سخی سلطان بہو صاحب کے دربار پہ گیا تو حضور سخی سلطان بہو صاحب اس کو خواب میں ملے، اس نے کہا کہ تم بھائی میاں موسیٰ صاحب کے پاس کیوں نہیں چلے جاتے؟ وہ جہاں آ گیا کسی کو نظر ہی نہیں آتا تھا جب تک اس کی صلح نہیں ہوئی، صلح ہو گئی اس کے بعد نظر آنے لگا۔ اور بادشاہ سرکارہ خوشاب والی سے اسی طرح نسبت تھی، اور ان کی اولاد میں سے تمام بزرگ حضور سخی سلطان بہو صاحب سے بھی نسبت رکھتے جاتے ہیں، اور بادشاہ سرکارہ کے عرس پہ بھی جاتے تھے۔ حضور خواجہ مظفری سرکار کے تمام برادران بھائی چانا دین صاحب، محمد دین صاحب، محمد علی عرض کر رہے تھے حضور خواجہ شاہ فقیر جد اعلیٰ محمد موسیٰ قادری بغدادی مدنی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے حوالے سے آپ کی اولاد کی اب بات ہو رہی تھی، مختصر کرتے ہیں بات کو۔ آپ نے اس علاقہ میں دین کی تبلیغ کی، لوگوں کے دلوں کو زندہ کیا، مردہ دلوں کو زندہ کیا، دلوں میں نور دیا اللہ رب العزت کا، اللہ کے رسول کا، دین کی تبلیغ اور تبریج اور تصانیف اور قرآن و سنت کا پیغام جو مدینہ پاک سے بغداد شریف سے لے آئے وہ ہر عام و خاص تک پہنچایا، ہر علاقے میں دور دور تک۔ یہاں 7 جگہوں پر آپ کا پڑاؤ ہے، اتفاق میں اتفاق ہوئے اتفاق تو آخری پڑاؤ کیلا اترا جو قیدآباد کی گرد و نواح میں اس میں ہے۔ تو اب آپ کی اولاد کی بات کرتے ہیں۔ آپ کی مشہور و معروف جو اولاد ہے
اور ویسے تو آپ کی پوری اولاد حفاظ، قاری، علماء، محدث، حافظ، قاری، دین کی تبلیغ کرنے والے اور حکماء گزرے ہیں، حکیم حضرات علماء گزرے ہیں، لیکن ہم آپ کے چند اولیاء اللہ اور چند علماء کی اور چند مشہور و معروف جو اولاد ہیں ان کا ذکر کریں گے۔ سب سے پہلے تو آپ کے دو بیٹے ہیں، حضرت شاہ فقیر میاں احمد قادری، حضرت شاہ فقیر میاں سلطان مارم قادری۔ سلطان مارم تو ہجرت کر کے ڈیرا کے ساتھ ٹانگ جگہ ہے ادھر ہے تھالے میں، تو وہ ادھر پھر تشریف نہیں لائے، رہ گئے فقیر میاں احمد صاحب۔ ان میں سے آپ کے 4 پوتے ہوئے جو فقیر میاں احمد صاحب آپ کے بیٹے کے بیٹے ہوئے۔ ایک تو غلام مصطفیٰ قادری، نور محمد، جان محمد قادری۔ غلام مصطفیٰ کے مٹھا ٹیوانا والے ہیں اولاد، جو مٹھا ٹیوانا والے بیان ہیں، اب تو وہ بھی اترا میں آ گئے ہیں کچھ جور آباد۔ نور محمد کے مٹھکو والے ہیں، جان محمد کے قاضی گھر ہے گنجال کا وہ ہے، باقی غلام مرتضیٰ خاص بزرگ ہیں۔ حضرت خواجہ شاہ فقیر میاں محمد غلام مرتضیٰ قادری جو تھے وہ آپ کے پوتے ہیں، فقیر میاں احمد صاحب کے بیٹے ہیں، بہت بڑے ولی کامل گزرے ہیں، جید ولی کامل آپ کی اولاد میں سے، آپ کے پوتوں میں سے یہ گزرے ہیں۔ ان کا باہر آپ کے ساتھ ہی مزار ہے۔ وہ حضرت غلام مرتضیٰ قادری جب چلتے تھے تو دونوں طرف سے ہوتی تھی ہو بازو مار کی۔ ایک واقعہ ان کا یہ ملتا ہے کہ آپ کے پاس یہاں جمیلی شہر سے راجہ رنجیت سنگھ گزر رہا تھا، اس کے قافلے میں کوئی دگدن مچی اس وجہ سے کہ وہ خواجہ غلام مرتضیٰ قادری کے اونٹ اور گھوڑے کھڑے تھے، ان کو اس نے چھڑیاں مار دی، تو قافلے میں جو ہے نا بدمزگی پیدا ہو گئی اور منتشر ہو گیا قافلہ۔ تو راجہ رنجیت سنگھ نے بگی میں بیٹھے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے، تو ان کو بتایا گیا یہاں کو خاص بزرگ ہیں، آپ کے قافلے والوں نے ان کی بے ادبی کر دی۔ تو وہ اتر کے ان کی زیارت کی، زیارت کر کے ان کو ملا، بڑا متاثر ہوا ان سے، متاثر ہو کر اس نے عرض کی کہ بھائی آپ دعا فرمائیں، آپ نے کوئی دعا کر دیے، قافلہ ٹھیک ہو جائے، ہم خیر خیریت سے چلے جائیں۔ انہوں نے کہا میں نے دعا نہیں کی لیکن میں دعا کر دیتا ہوں۔ آپ کے قافلے والوں نے ہمارے جو تھے اونٹ اور گھوڑے ان کا واڑا تھا ان کو چھڑیاں ماری، بار انہوں نے دعا کی، قافلہ پورا امن ہو گیا۔ انہوں نے دعوت دی، راجہ رنجیت سنگھ اتنا متاثر ہوا، متاثر ہو کر ان سے، ان کی شخصیت سے، ان کی پرسنالٹی سے، ان کی شکل و صورت سے، ان کی واز سے، ان کی گفتگو سے اس نے دعوت دی دلی آنے کی۔ انہوں نے حضرت صاحب نے قبلہ غلام مرتضیٰ قادری صاحب نے دعوت قبول کی، تو دلی گئے تو راجہ رنجیت سنگھ نے دعوت کے بعد جب وہاں پہنچے تو اس نے ایک جاگیر لکھ دی تھی ان کے نام، جاگیر دی ان کو۔ انہوں نے کہا جی ہم جاگیر لینے نہیں آئے، سنت سمجھ کے اخلاق کر دعوت پہ آئے ہیں لیکن ہم جاگیر نہیں لیں گے۔ وہ بعد میں جاگیر حضرت صاحب چلے آئے، جاگیر آتی رہی، اپنی جاگیر لے جائے، اس نے عدالت سے منظور کروا دی، بہرحال ہمارے بزرگوں میں سے کسی نے بھی نہیں دی۔ اس کے بعد خواجہ غلام مرتضیٰ قادری آپ کے پوتے کا ایک اور واقعہ ہے، کبھی کبھی ان کی حضور غوث اعظم پہ بڑے عاشق تھے، شیخ عبد القادر گیلانی سے بڑی روحانی نسبت تھی، کبھی کبھار، ہر وقت نہیں، کبھی کبھار ایسا کرتے کہ کوئی دعا کے لیے کام کروانے آتا بھی دعا کریں ہو جائے، آپ کھڑے ہو کے ٹل گلے میں ڈال کر بغداد کی طرف منہ کرتے اور کہتے جا حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر گیلانی کہتے ہیں فرما رہے ہیں تمہارا کام ہو جائے۔ حضرت غلام مرتضیٰ قادری بہت بڑے جید ولی کامل گزرے تھے آپ کے پوتوں میں سے، آپ کے 4 پوتے تھے، ان میں سے غلام مرتضیٰ قادری جو فقیر میاں احمد صاحب کے بیٹے تھے۔ پھر آگے غلام مرتضیٰ قادری صاحب کے 3 بیٹے ہوئے، غلام محبوب قادری، غلام قادر قادری، غلام حبیب قادری۔ غلام محبوب قادری سے آپ کو پتہ ہے یہ ہمارے شہر میں ان کے بیٹے گل محمد سے، ان گل محمد کی آگے جو حافظ شفیع صاحب، مولانا رشید احمد صاحب اور کچھ میانے ہیں ہمارے اترا کے، وہ ان کی اولاد ہے، مولانا سراج احمد صاحب اور ان کا جو خاندان ہے۔ تو اسی طرح رہ گئے غلام قادر قادری، جو غلام مرتضیٰ قادری صاحب نے اپنے ایک بیٹے کی نسبت رکھی، ان کی نسبت سے پتہ چلتا ہے کہ کتنی عقیدت تھی انہیں غوث اعظم سے۔ ایک بیٹے کا نام رکھا غلام قادر، شیخ عبد القادر گیلانی کے نام پہ، کہ غلام قادر، عبد القادر کا غلام۔ دوسرے اب غلام قادر بہت بڑے ولی کامل ہیں خود۔ پھر غلام قادر صاحب کبھی کبھی یوں کرتے، کہتے یہ زبان گستاخی سے دھوئیں، وہ لوٹے سے زبان دھونے لگ جاتے تھے، عام گفتگو میں بھی اس نے کوئی گستاخی کر دی ہوگی، حالانکہ بہت بڑے، یہ ان کی عاجزی تھی، ولی کامل۔ غلام قادر نے اپنے بیٹے کا نام رکھا غلام محی الدین، حضور غوث اعظم کی کنیت ابو محی الدین، انہوں نے بھی حضور غوث اعظم کے نام پہ رکھا، شیخ عبد القادر گیلانی، ہمارے سارے بڑے بزرگ قادری تھے، غلام محی الدین۔ اب غلام محی الدین نے اپنے بیٹے کا نام رکھا غلام غوث۔ غلام غوث کی قبر اترا میں ہے، مولانا امین صاحب کے ماموں تھے، ساتھ ہی مسجد میں غلام غوث، یہ بھی غوث اعظم کے نام ہے، تو ایک نسبت یہ ہوگی۔ غلام مرتضیٰ قادری صاحب کی میں نے 2 بیٹوں کا ذکر کر دیا، اب آگے حبیب، جو بہت اہم گفتگو ہے جس کی، بہت اہم بات ہے۔ غلام حبیب صاحب غلام مرتضیٰ صاحب کے جو بیٹے تھے اور موسیٰ قادری صاحب کے پڑپوتے تھے،
یعنی پوتے کے بیٹے، پر پوتے. تو غلام حبیب قادری جو تھے وہ مجذوب تھے، لیکن کبھی کبھی ایسا لگتا تھا کہ بہت بڑے کوئی سیاستدان اس طرح گفتگو کرتے تھے. جاگیردار ہیں، زمیندار تو تھے بڑے بزرگ سارے. غلام حبیب صاحب جس طرح ملک صاحب نے پٹکا باندھا ہوا، اس طرح کبھی باندھ کے لوگوں کے فیصلے نہیں کرتے تھے. مگر ایک وقت ایسا ہوتا تھا کہ ہر وقت منظوری نہیں ہوتے تھے. سانپ آپ کو چمٹے رہتے تھے، پھر ہاتھ مارتے دو سائڈ پہ ہو جاتے تھے. تو غلام حبیب صاحب کے آگے 6 بیٹے ہوئے. ہم غلام حبیب صاحب کی ایک ذکر کریں گے کرامت کا. ان کے حالات و واقعات تو کافی سارے ہیں، لیکن ایک ہی بات کا ذکر کریں گے تو اس کے بعد آپ کی اولاد کا مزملی سرکار پہ آ رہے ہیں، اور موسیٰ قادری صاحب کی جو مشہور و معروف باقی جن کو لوگ جانتے ہیں ان کا ذکر کریں گے مختصراً صرف. تو غلام حبیب صاحب کے پاس ایک بندہ آ گیا دور سے، نمبر سائڈ کی کدھر سے، کہ میں اس طرح میں نے شادی کی تو میرے ساتھ یہ کچھ معاملہ ہو گیا ہے، مطلب میں کسی قابل نہیں رہا شادی کے فوراً بعد. انہوں نے کہا تم نے حضور صفی سلطان بہو صاحب کے مرید کی منگ کے ساتھ شادی کی ہے، ان کی پکڑ میں آ گئے ہو. انہوں نے کہا کہ میں دور سے آپ کے پاس ہوں. غلام حبیب صاحب کا مزار ادھر قریب ہی ہے، مجھ صاحب کے قدم ہو. تو انہوں نے کہا کہ میں بڑا دور سے آپ کے پاس مہربانی فرمائے. غلام حبیب صاحب نے کہا میں جا رہا ہوں اپنے جد اعلیٰ موسیٰ قادری صاحب کے دادا جی کے مزار پہ، وہاں پہ بادشاہ سرکار اور صفی سلطان بہو صاحب کی دعوت ہے روحانی، تو وہاں پہ فیصلہ ہوگا. یہاں آئے وہ یہاں مراقبے میں بیٹھے رہے، بڑی دیر تک بیٹھے رہے. جب بیٹھے رہے تو اس کے بعد کافی دیر گزر گئی، آدھا دن گزر گیا. اٹھے تو وہ کھڑا تھا وہی. انہوں نے کہا فیصلہ ہو گیا، فیصلہ ہو گیا، فیصلہ کہ تمہارے 7 بیٹے ہوں گے. اس کا ہم نے پتہ کرایا، ایسا علامہ سردار فقیر محمد اسماعیل الحسنی صاحب نے بھی، اس کے 7 بیٹے ہوئے، اور آگے اس بیٹوں کے بھی کتنی نسل بنی، 7 کی. اس وقت ولی کی دعا تھی. ایک بس واقعہ غلام حبیب صاحب کا. پھر غلام حبیب صاحب کے آگے 6 بیٹے تھے. 3-4 واقعے اور ہیں لیکن ان کو نظر انداز کر رہے ہیں وقت کی وجہ سے. غلام حبیب صاحب کی اولاد بہت پھیلی پھولی ہے اور بڑی قابل بنی ہے، پڑھی لکھی ہے. ان کی مشہور و معروف اولاد ہے، خود وہ ولی کامل تھے. سب سے پہلے ان کا بڑا بیٹا خواجہ خواجگان حضرت خواجہ شاہ فقیر میاں احمد دین قادری المعروف مزملی سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ آپ کے بڑے بیٹے ہیں غلام حبیب صاحب کے بڑے بیٹے. اور غلام مزملی سرکار کے آگے 5 بھائی ہیں، جو غلام حبیب صاحب کے 6 بیٹے ہیں کل، اور 7ویں آپ کی بیٹی ہے گلنام بیٹی. آپ کے بڑے بیٹے خواجہ شاہ فقیر احمد دین قادری المعروف مزملی سرکار. دوسرے نمبر والے آپ کے بیٹے شاہ فقیر میاں چانند دین قادری جو میرے پردادا ہیں. تیسرے نمبر والے آپ کے بیٹے شاہ فقیر میاں محمد دین. چوتھے نمبر والے آپ کے بیٹے شاہ فقیر میاں محمد امین. 5ویں نمبر والے آپ کے بیٹے شاہ فقیر میاں محمد علی قادری، سارے قادری ہیں. اور 6 نمبر والے آپ کے بیٹے چھوٹے چھوٹے جو جن کی اولاد نہیں تھی، فوت ہو گئے تھے، شاہ فقیر میاں محمد علی قادری، مراد علی شاہ فقیر میاں محمد مراد علی قادری، جو پہاڑی میں راولپنڈی جو کٹے جاتی ہے وہاں فوت ہوئے تھے. ان کا وصال ہوا تھا. 6 بیٹے اور 7ویں آپ کی بہن تھی بھائیوں کی غلام بیوی. 7 بچے تھے غلام حبیب صاحب کے، جو پڑپوتے ہیں غلام حبیب صاحب موسیٰ قادری صاحب. آگے پھر ساروں کی بڑی اولاد پھیلی پھولی ہے. اسی طرح محمد علی صاحب کی اولاد جو ہے استاد میر علی صاحب، استاد مولانا میر علی صاحب ہیں، ان کے بھائی فقیر محمد علی صاحب تھے. پھر اسی طرح محمد امین صاحب جو شاہ غلام حبیب صاحب کے بیٹے، ان کے اولاد خواجہ فقیر سلطان علی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ فقیر سردار علی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ فقیر میر علی، ان کے درمیان شاہ والا شریف والے. اور ان کے آگے سے اولاد الحاج صاحبزادہ فقیر محمد اسماعیل الحسنی صاحب، حضرت علامہ صاحبزادہ فقیر عبدالرحمن الحسنی صاحب، صاحبزادہ فقیر عبدالعزیز الحسنی صاحب، صاحبزادہ فقیر غلام حبیب صاحب، قاری محمد امین صاحب. آگے ان سب کی اولاد ہے، صاحبزادگان ہے، پوری گدی ہے. اسی طرح چانند دین جو مزملی سرکار کے دوسرے نمبر والے بھائی ہیں، دوسرے نمبر والے، ان کی اولاد ہے جو مولانا حکیم فخر الدین صاحب، ان کے بیٹے تھے. آگے مولانا حکیم فخر الدین صاحب کی جو میرے پردادا ہیں چانند دین کے بیٹے، ان کی اولاد ہوئی ہے مولانا امین صاحب اترا والے، مولانا سراج الدین صاحب میرے دادا، مولانا عبدالرحمان صاحب. آگے مولانا عبدالرحمان صاحب کے ربین صاحب اور میرے ابو کی آگے. پھر آگے مولانا سراج الدین صاحب کے بیٹے تھے مولانا غلام جاجہ فخری صاحب میرے والد گرامی، قاری عنایت اللہ صاحب، میرے مولانا عبدالرحمان صاحب کے فخر الدین صاحب، محی الدین صاحب، اور اسی طرح مولانا امین صاحب کے مامون صاحب. یہ اترا میں اولاد موجود ہے. پھر آگے شاہ والا شریف سے فقیر محمد امین صاحب کی اولاد میں سے حضرت خواجہ فقیر سردار علی سے رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ فقیر حسین احمد صاحب مدنی صاحب، ان کے بھائی فقیر ولی اللہ صاحب. اسی طرح پورا خاندان ہے، پورے خاندان میں حفاظ، قاری، علماء اور حکماء بھی پیدا ہوئے ہیں. محمد علی صاحب کی اولاد سے مولانا فقیر استاد مولانا میر علی صاحب سے جو باقی ان کے کزن ہیں حافظ ثناء اللہ صاحب، لالا عنایت اللہ صاحب، ان کے والد حکیم میاں نظام الدین صاحب بہت بڑے حکیم گزرے ہیں. پھر میرے پردادا مولانا حکیم فخر الدین صاحب جو چانند دین کے بیٹے تھے، وہ قاری عالم اور حکیم بھی ہوئے ہیں. میاں محکم الدین صاحب بھی ان کی اولاد میں سے گزرے ہیں محمد علی صاحب.
5 बेटों की औलाद का जिक्र किया। एक मोहम्मदीन साहब थे, गुलाम हबीब के बेटे, उनका एक बेटा था, उसमें से आगे से मोहम्मदीन साहब की नवासी थी, साहबजादी, उनका बेटा नहीं था। ये आपकी औलाद है मिठा में और कैदाबाद में, गुंजियाल में, शकील में, शाहवाला पे और कैदाबाद में, उत्तरा में और जौहराबाद में भी कुछ करें। ये मियाना फैमिली, अवान मियाना फैमिली से ये मशहूर है। साहबजादा फ़कीर मोहम्मद ज़ुबैर कादरी मुज़म्मली साहब ने आपको हज़रत सरकार मियाँ मूसा साहब की हयात ज़िंदगी और उनकी औलाद के बारे में मुफस्सल बताया सरकार के बारे में और मुफस्सल बताया, और मुज़म्मली सरकार के बारे में जो मुख्तसरन जो इतना बयान नहीं किया। जी, हुजूर ख्वाजा शाह फ़कीर मियाँ मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद तो बहुत ज़्यादा है। जिन वली भी गुजरे हैं, गौस भी, औरतों में भी, मर्दों में भी, बुजुर्गान दीन भी गुजरे, उलमा भी, यहाँ मस्जिद में मियाँ मुकम्मदीन साहब और गुलाम गौस साहब कुरान भी सुनाने आते। लेकिन जो आपका खसूसी फैज़ गुजरा है ना आपकी औलाद में से, वो एक बुजुर्ग आए थे, मियाँ इब्राहिम साहब ले आए थे और फ़कीर मुमदली साहब, उन्होंने दोस्त मोहम्मद साहब थे कबीर वाला से या मुल्तान से, इस तरह से, हालांकि मोहम्मदी मसलक के थे, वो आए थे। उन्होंने उतरा शरीफ में मुराकबा किया हज़रत ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार के मज़ार पे, और उन्होंने यहाँ पे भी आके मुराकबा किया। मियाँ इब्राहिम साहब हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग हुए हैं, उस्ताद मिरली साहब के रिश्तेदार हैं, वो फ़कीर मुमदली साहब बड़े जो थे उनकी औलाद में से मियाँ इब्राहिम साहब, तो मियाँ इब्राहिम साहब जो थे वो साथ आए, और फ़कीर मुमदली साहब वो छोटे फ़कीर मुमदली साहब उस्ताद मौलाना मिरली साहब के भाई, यहाँ पे भी मुराकबा हुआ। उन्होंने कहा ये जो बुजुर्ग हैं ये पाए के वो सफ़ी सुल्तान बहू साहब के पाए के, उनके ज़माने के लिए और पाए के लिए, और जो उतरा में थे ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार जिनके मज़ार पर मुराकबा किया, वो इनकी औलाद में से ख़ास है, इनकी ख़ास जो बलायत है उनकी तरफ जा रही है। बाहर नाना हुजूर मौजूद ज़मान कलंदर दौरान हज़रत शाह फ़कीर अहमद दीन सानी कादरी मुज़म्मिल रहमतुल्लाह अलैह जो कि खड़े थे, तशरीफ़ फरमा थे बैठक पे, उनको देखा, उन्होंने कहा ये अपने वक्त का कामिल मजूब कराए, अपने वक्त का कामिल वक्त का मजूब कराए। इसकी औलाद में से मुज़म्मिल सरकार इसका पोता है, और मूसा कादरी साहब का ख़ास फैज़ जा रहा है, जो फ़कीर नियामत से, गुलाम मुर्तज़ा कादरी से, गुलाम हबीब से, फिर ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार में, फिर उनके साहबजादे ख्वाजा मुज़फ़्फ़रुद्दीन साहब कादरी मुज़म्मिल रहमतुल्लाह अलैह, और उनके साहबजादे ये भी खड़े हैं मजूब ज़मान कलंदर फ़कीर अहमद दीन सानी में रहमतुल्लाह अलैह, और फिर हज़रत उनके साहबजादे अब मेरे मामू जान हज़रत साहबजादा वाला शान जिक्र वो शगुल ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार साहबजादा फ़कीर मोहम्मद मुज़फ़्फ़रुद्दीन कादरी मुज़म्मिली साहब मददल्लाहु अलैह, जो अब अस्ताना आलिया कादरी मुज़म्मिलिया पे मसरत पर है। तो हुज़ूर ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार की जो आपका ख़ास फैज़ चला, आपके बेशुमार हालात व वाक़यात और करामात हैं, सदका खैरात हैं, लोगों के साथ मेल जोल, सलाम व इबादत, ज़िक्र व अज़कार और दीन की मुख्तलिफ़ तबलीग के सिलसिले में मुख्तलिफ़ मुल्कों में बैरून मुल्क के सफ़र और तबलीग का एक सिलसिला उन्होंने किया और बहुत ज़्यादा मशहूर हुए, गौस कुतुब के मकाम के, उनके पीर मुर्शिद से पीर सी शेर शाह मस्त कादरी रखना। हुज़ूर ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार ख्वाजा मूसा कादरी साहब का ख़ास फैसले के ख़ास फैसले उनमें चला, फिर उनके बेटे ख्वाजा मुज़फ़्फ़रुद्दीन साहब ने, उनके बेटे मौजूद ज़मान शाह फ़कीर अहमद इंसानी ने, अब जो है और बाकी तमाम औलाद में फैज़ जारी सारी हुआ, और पूरे इलाके में आपकी औलाद उफ़ाज़ की अकाली उलमाए दीन की तबलीग में मसरूफ़ अमल है। और हुज़ूर ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार के जो बेशुमार हालात वाक़यात हैं, लेकिन उनका सूरत मुज़म्मिल से का जो है वो इशारे से या जो मुज़म्मिल कहते थे, इस तरह उनके इशारे से चट्टान दरख्त जो भी कुछ होता रेजा रेजा हो जाता, और मुर्दा चिड़ियाँ जिंदा मुर्दा हो जाती, फिर वो दोबारा उनको फिर फूंक मारते, या जो मुज़म्मिल करके तो जिंदा हो जाती। ये मशहूर कराम आपका उनका उर्स आ रहा है, ये उनकी जद्द आला हैं, हमारे भी जद्द आला हैं, और उनकी खिदमत ख्वाजा मुज़म्मिल सरकार रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक 11 नवंबर 11 और 12 नवंबर बरोज़ हफ्ता इतवार, यही 11 नवंबर सन 2023 इसी में आ रहा है। तमाम हज़रात को शिरकत की दावत दी जाती है, और ये जो मज़ार है दरगाह है, ये एक इल्मी दरगाह है, एक वलायत की दरगाह है। इस पर मलिक अकबर साहब जो खादिम हैं दरबार के, ये भी बड़े ही अच्छे तरीके साथ यहाँ पे काम कर रहे हैं, लोगों के लिए, ज़ियारत के लिए, सलाम के लिए। 10 मुहर्रमुल हराम को यहाँ पे उर्स भी होता है, 10 मुहर्रमुल हराम को वसी लंगर का एहतमाम होता है, हलवा शरीफ पकाया जाता है, और लोगों की ज़ियारत के लिए अरसे करीम से जो है ना लंगर शरीफ पकता है, और इनकी क़यादत में मलिक अकबर साहब पूरी साहब की क़यादत में हलवा शरीफ का एहतमाम किया जाता है, चादर पोशी का इंतज़ाम किया, लोगों की ज़ियारत का, सलाम का, फातिहा का। हर रोज़ लोग दूर दराज से हज़रत मोहम्मद मूसा कादरी बगदादी मदनी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाज़िरी देते हैं, सलाम करते हैं, और आपकी मुरादें भी पूरी होती हैं, और दुआएं आपके वसीले से, आपके सदक़े से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाता है हर की दौर में। जी नाज़रीन, यहाँ के जो
خادم ہیں اس دربار کے، اکبر کونی ہیں، ان کا بیٹا یہاں پہ موجود ہے اور وہ یہاں دربار شریف کی جو ہے خدمت کرتے ہیں اور تمام جو چادر پوشی ہے اور یہاں پر جو لنگر ہوتا ہے اس کے تمام ذمہ داری ان کے پاس ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اکبر کونی کے جو ہیں یہ بیٹے ہیں اور یہاں پر یہ اپنی بھرپور جو ہے خدمت کرتے ہیں۔